عقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وقال جل وعلا في مقام آخر وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان صدق الله العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معاذ الجود والكرم وآله وبارك وسلم ایک مرتبہ اور نہایت ادب احترام کے ساتھ درود شریف نذرانہ پیش کیجیے صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. ان ایام مبارکہ اور بالخصوص جو آنے والی رات ہے اس کی مناسبت سے ایک عظیم پیغام اور اہمیت کا حامل سبق انشاءاللہ آج ہم سنیں گے. امام الشان رحمۃ اللہ علیہ کے اس کتاب میں سے انشاءاللہ ایک عظیم عبادت کا پہلو جس سے ہم غفلت برتتے ہیں, جس سے ہم غافل ہوتے ہیں, اور وہ ہے دعا, سپلیکیشن, کنورسیٹنگ ود اللہ سبحانہ و تعالی. اینڈ especially in consideration with the blessed night that is to come upon us tomorrow inshallah, the night of emancipation, the night of bara'ah, it is very important that we understand the power of dua and that we embed in ourselves the yaqeen which Allah subhanahu wa ta'ala wants from the hearts of those people who supplicate unto him. Jab imam sahab dua mangte hain har namaz ke baad, bahut badi dua hai. بلکہ امام شانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سبق کے بعد ایک اور درس اور ایک اور سبق ہمیں دیا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن و احادیث میں سے جو وارد دعا کے کلمات ہیں اسی کو ہم استعمال کریں, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ اجابت کے لائق ہے. ہاں, اگر یہ کوئی شخص اپنی طرف سے اور بھی دعائیں مانگے اس میں کوئی حرج ہے نہیں, یہ کوئی شرک اور بدعت کا فتویٰ ہے نہیں, لیکن سب سے زیادہ آپ کی اجابت کے لیے جلدی سے آپ کی دعائیں قبول ہو تو وہ دعائیں آپ پڑھیں, وہ دعائیں آپ اپنی دعاؤں میں شامل فرمائیں, جسے اللہ رب العزت نے قرآن عظیم میں بیان فرمائی اور جسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی احادیث مبارکہ میں بیان فرمائے. لیکن چونکہ ہم جب دعا کرتے ہیں, امام صاحب جب دعا کرتے ہیں, تو ہمارا ذہن جو ہے ادھر ادھر پڑا گندا ہوتا ہے. We are wandering in our own world, in our own realm. And Allah does not accept a dua from a heart which is heedless. Allah غافل دل سے دعا قبول نہیں فرماتا, اور نہ ہی اللہ رب العزت اس شخص سے اور اس شخص کی دعا قبول فرماتا ہے جو دعا کرتا ہے اور پھر یہ کہتا ہے کہ شاید میری دعا قبول ہوگی نہیں یا قبول نہیں ہوگی. جو شک میں دعا کرتا ہے یا شک میں وظیفے پڑھتا ہے یا پھر آزمانے کے لیے وظیفے پڑھتا ہے, نہ اس کے وظیفے کارآمد ہوتے ہیں نہ اس کی دعائیں قبول کی جاتی ہے. اور دعا اور وظیفے پڑھنے کی سب سے بنیادی شرط اور سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر یقین بھی ہو, سنسیئرٹی, یقین کہ جب تم دعا مانگو گے اللہ تمہاری دعائیں قبول فرمائے گا. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت پیاری مثال آپ کی سوانحیت میں لکھی ہے کہ آپ فارس اور ایرانیوں کے مقابلے میں تشریف لے جا رہے تھے مقابلے کے لیے جنگ میں. امیر المؤمنین حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کو تقریباً 6,000 سپاہیوں کے ساتھ ان کا سپاہی سالار مقرر فرمایا تھا, وہ جا رہے تھے. تو سب سے جو شارٹ راستہ تھا اس جگہ تک پہنچنے کے لیے وہ سہارا کے درمیان تھا, وہ تھرو اے ڈیزرٹ. اب ان کے پاس ساز و سامان بہت کم تھے, پانی کی فراوانی بھی بہت کم تھی, وہاں پہ کسی کو پتا بھی نہیں تھا کنواں موجود ہے یا نہیں ہے. تو بیچ راستے میں جو ہے پانی ختم ہو گیا, لوگ ان کے پاس آئے کہ حضور پانی ختم ہو رہا ہے, اب کیسے ہم پہنچ سکیں گے؟ تو انہوں نے فرمایا جب تم نکلے تھے تو کس یقین کے ساتھ نکلے تھے اپنے گھروں سے؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ ہم اس یقین کے ساتھ نکلے تھے کہ اللہ تعالی ہمیں فتح نصرت عطا فرمائے گا,
تو فرمایا جس اللہ رب العزت نے تمہیں پہلی جنگوں میں فتح نصرت عطا فرمائی وہ اب بھی انشاءاللہ تمہاری مدد فرمائے گا. یہ جملے کہنے تھے اور فوراً بارش شروع ہو گئی, بارش برسنے لگی. یہ ہے یقین. اور صحابہ کرام میں سب سے عظیم اور نمایاں جو چیز ان کے دلوں میں تھی وہ ہے اللہ اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یقین. The greatest thing which they had was their certitude, their unshakable faith in Allah and His Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. اور علامات قیامت میں سے ایک بہت بڑی علامت یہ بھی ہے کہ مسلمانوں کے دلوں سے یقین اور ایقان اور ایمان کی پختگی نکل جائے گی. Yeah? People will have doubts in Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, He is your creator. He is our sustainer, the cherisher. He is Al-Khaliq, Al-Razzaq, Al-Wahhab. The one who gives sustenance without Him asking you anything in return. Yet we are so heedless that when we make dua to Allah subhanahu wa ta'ala, we're half asleep. And secondly, when we make dua to Allah subhanahu wa ta'ala, we don't have that yaqeen which we should. Okay, with these du'as, Allah has made mountains move. With these du'as, Allah subhanahu wa ta'ala has changed the hearts of people, stone-hearted people. Their hearts have become molten through the love of Allah and His Prophet sallallahu alayhi wa sallam, through these du'as. Okay? And if you want to become mustajabu da'wah, a person whose prayers are accepted by Allah subhanahu wa ta'ala, then make sure that the morsel of food that enters your mouth, it is halal. سب سے دوسری بنیادی جو شرط بیان کی گئی دعاؤں کے بارے میں وہ یہ کہ جو لقمہ تم اپنے گلے میں اتارو وہ لقمہ حلال ہو. ترمذی شریف کی حدیث شریف میں ہے, روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک شخص ہے, پرا گندا حال ہے اس کا, پھٹے پرانے لباس ہے, اشعث اغبر, بال بھی بکھرے ہوئے ہیں, ڈشیولڈ ہے, مسافر ہے, یعنی وہ ساری چیزیں اور ساری علامتیں کہ جس میں اللہ رب العزت زیادہ تر قریب ہے کہ اللہ رب العزت اس کو دعا قبول فرمائے گی, یہ ساری علامت اس کے اندر موجود ہے. اور اس کے اوپر مزید یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کو اسم اعظم سے پکارتا ہے, یا حی یا قیوم, یا اللہ یا رحمان یا رحیم, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا اللہ اس کی دعا قبول نہیں فرماتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا کھانا حرام ہے, اس کا پینا حرام ہے, جو لباس پہنا ہے وہ حرام کمائی سے اس نے پہنے ہیں, اس لیے اللہ رب العزت اس کی دعا قبول نہیں فرماتا. If you want to become someone whose prayers is answered by Allah subhanahu wa ta'ala, whose prayers are readily accepted by Allah subhanahu wa ta'ala, make sure that you earn a lawful halal living, that every morsel of food that enters your stomach is halal. ہمارے اکابر علماء آج بھی موجود ہیں الحمدللہ, جو اس احتیاط کے ساتھ لقمہ حلال کی تلاش میں رہتے ہیں کہ عام طور پہ کسی کی دعوت میں جاتے ہیں نہیں. امام شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود لطائف المنن میں یہ بات بیان فرمائی کہ میں اپنے خاص مریدین کی طرف سے آئے ہوئے کھانے کے اندر شرکت بھی نہیں کرتا ہوں, خاص مریدین میں سے, کیونکہ مجھے شک لگتا ہے کہ شاید یہ لقمہ حلال ہوگا یا نہیں. پھر جب میں ان کے لیے دعا کروں گا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تو اللہ میری دعا قبول نہیں فرمائے گا. سو دا فرسٹ کنڈیشن آفٹر اخلاص اینڈ سنسیریٹی از دا morsel of food that enters your mouth is halal, and if you have that and if you strictly adhere to that, Allah subhanahu wa ta'ala will readily answer your prayers. ہم کتنے آنسو بہا بہا کی دعا مانگتے ہیں, کتنی لمبی لمبی دعائیں مانگتے ہیں, لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے, بہت ساری حکمتیں ہیں کہ ہماری دعا کیوں قبول نہیں ہوتی ہے. اس میں سے ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ خود ہمارے اندر کتنی خطائیں ہیں, کتنے عیوب ہیں, کتنے ایسی چیزیں جس کی وجہ سے وہ رکاوٹیں بنتی ہیں ہماری دعا کے قبول ہونے کے لیے. اللہ رب العزت ہم سب کو دعا کے آداب سیکھنے, اس میں اول پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اگر مزید آپ اس پر تفصیلی مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو ایک عظیم کتاب اعلیٰ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار علامہ نقی علی خان رحمۃ اللہ لکھی ہے احسن الوعاء لآداب دعا, اور اس کے حاشیہ اعلیٰ رحمۃ اللہ خود تصنیف فرمائے, بہت ہی پیاری کتاب ہے دعا کے اوپر. And it's also been translated into English by the name دعا the essence of worship. It's also available in English on the ethics of دعا, how will your duas be answered by Allah سبحانہ و تعالی. تو امام شانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, أخذ علينا العهد العام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن نحسن ظننا في ربنا
ہم سے ایک عام عہد لیا گیا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاکید فرمائے کہ ہم اپنے رب سے اچھا گمان کرے. That we have a good opinion, that we have a good perception, good belief towards Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. جب اللہ رب العزت نے جو ہے یہ حکم دیا مسلمانوں کو کہ تم جو ہے دوسرے مومنین کے بارے میں بدگمانی نہ کرو, اِیَّاكُمْ وَظَنَّ فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ, حدیث میں فرمایا گیا بدگمانی سے بچو کیونکہ سب سے جھوٹی بات بدگمانی ہے. Don't cast doubts onto your Muslim brother. تو جب عام مسلمان کے سلسلے میں اور مخلوق کے سلسلے میں یہ ہے تو پھر ہمارے اور اللہ رب العزت کے درمیان جو معاملہ ہے وہ تو اس سے بالا تر ہے. ہمیں اللہ رب العزت سے کتنا حسن ظن رکھنا چاہیے, وہ ہمارا خالق ہے اور وہ حکیم ہے. وفعل الحکیم لا يخلو عن الحکمہ, اور حکیم کا فعل کبھی حکمت سے خالی نہیں ہوتا. کبھی اللہ ہمیں دیتا ہے, کبھی اللہ روکتا ہے, لیکن اس کی حکمت ہے. وہ جو چاہتا ہے فعال لما يريد ہے, وہ جو چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے. اس کے کام میں, اس کی جو امور میں ہے کوئی دخل اندازی کرنے والا نہیں. تو فرماتے ہیں سب سے پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھے, اللہ تعالیٰ کے بارے میں نیک گمان کریں. وَأَنَّهُ يُجِيبُ دُعَاءَنَا, اور یہ کہ اللہ رب العزت ہماری دعا قبول فرمائے گا. Have this yaqeen, have this good belief in Allah subhanahu wa that He will accept your du'as. Have this yaqeen. Some people say, we've made so many du'as that my tongue has dried out. میں نے اتنی دعائیں کی میری زبان سوکھ گئی, نعوذ باللہ. ایسا کہتے ہیں, پھر کیسے اللہ ان کی دعا قبول فرمائے گا؟ اتنا قریب ہوتا ہے کہ اللہ اس کی دعا قبول فرمائے, پھر ایسے جملے کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا رد فرما دیتا ہے. Okay. بعض دفعہ تو کفر کے کلمات معاذ اللہ کچھ لوگ بکتے ہیں, خاص طور پہ جن لوگوں کے اوپر آفات اور بلیات نازل ہوتی ہے, بے صبری کے عالم میں وہ یہ کہتے ہیں معاذ اللہ کہ کیا ہم ہی ایسے ہیں جن اللہ رب العزت ایسی بلائیں نازل فرما, جن پر اللہ تعالیٰ ایسی بلائیں نازل فرماتا ہے. معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ. ولا نترك الدعاء ابدا استنادا الى السوابق, اور ہم یہ نہ کہیں کہ بس تقدیر میں جو لکھا ہے وہی ہوگا, ہمیں دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کچھ لوگ ایسا کہتے ہیں جب ان سے دعا کہا جاتا ہے کہ تم دعا مانگو, تمہیں آفت و بلیات نے گھیر لیا ہے, تم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں زیر و زاری کے ساتھ استغفار کرتے ہوئے دعا کرو, وہ لوگ کہتے ہیں کہ تقدیر میں لکھا گیا ہے. It's already been written in your faith and destiny, why should I make دعا؟ حالانکہ وہ جانتے نہیں کہ اللہ رب العزت جو اس کی بارگاہ میں دعا نہیں کرتے ہیں, یغضب علی, اللہ ان پر ناراض ہوتا ہے, غضب فرماتا ہے. اللہ اکبر. وَنَحْنُ نَعْلَمُ مِن رَبِّنَا جَلَّ وَعَلَىٰ أَنَّهُ يُحِبُّ مِن عَبْدِهِ اِظْهَارَ الْفَاقَةِ وَالْحَاجَةِ, and we know from our Lord Allah subhanahu wa ta'ala that He loves to see from His slave that they show that they are indigent, they have poverty, they are in need of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah رب العزت اپنے بندوں سے گریہ و زاری دیکھنا چاہتا ہے. اللہ رب العزت اپنے بندوں سے ان کی محتاجی کا ظہور دیکھنا چاہتا ہے کہ تم کتنے محتاج ہو. اسی لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ دعا کرو جو میری دعا سے روگردانی کرتے ہیں وہ متکبرین میں سے ہیں, یعنی وہ لوگ جو اپنے آپ کو گریہ زاری نہیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فقر و حاجت اور فاقے کا اظہار نہیں کرتے ہیں, اللہ رب العزت کو ان کی کوئی پرواہ نہیں. وَيُثِيبُ عَبْدَهُ عَلَىٰ ذَلِكَ سَوَاءً عَطَاهُ أَوْ مَنَعُهُ, اللہ رب العزت بندے کو خود دعا کے فعل پر ثواب عطا فرمائے گا, چاہے اللہ رب العزت اس کی دعا قبول فرمائے یا نہ فرمائے, آپ کو ثواب مل جائے گا. وَأَكْثَرُ مَن يَخِلُّ بِالْعَمَلِ بِهَذَا الْعَهْدِ مَن سَلَكَ طَرِيقَ بِغَيْرِ شَيْخٍ, اور سب سے زیادہ تر وہ لوگ جو اس عمل سے غفلت برتتے ہیں وہ لوگ ہیں جو طریق یعنی طریقت کی راہ بغیر کسی شیخ صادق اہل سنت و جماعت کے شیخ کے طریقے کے چلتے ہیں, اکثر وہ لوگ اس سے غافل ہوتے ہیں. فَيَتْرُكُ الْوَسَائِلَ كُلَّهَا, تمام وسائل کو چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں ان كان سبق لي قضاء هذه الحاجه فلا حاجه للدعاء, اگر یہ میری اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ میری مراد پوری ہونے والی تھی, تقدیم میں لکھا ہوا ہے, تو پھر مجھے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر میری قسمت میں اس حاجت کے پورا ہونے کا کوئی تقدیر کے اندر نشان نہیں ہے تو پھر میں دعا کیوں کروں. ایسے ایسے جوابات دیتے ہیں.
اللہ اکبر. پھر فرماتے ہیں فاخبر ان العبد من ادبه مع الله تعالى ان يدعوه في كل شده ولا يعول على السوابق. بندے کے ادب میں سے یہ ہے کہ وہ ہر وقت شدت میں بھی یعنی آرام دہ معاملات میں بھی اور سخت ترین معاملات میں بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا رہے, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گیروزاری کرتا رہے, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائے التجائی کرتا رہے. روا مسلم واللفظ له والترمذي وابن ماجه مرفوعا فيما يروي عن ربه عز وجل يا عبادي كلكم ضال الا من هديته فاستهدوني اهديكم. یہ حدیث قدسی شریف ہے امام مسلم رضی اللہ عنہ کی روایت میں سے کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اے میرے بندے تم سب گمراہ ہو مگر جسے میں ہدایت دوں تم مجھ سے ہدایت طلب کرو میں تمہیں ہدایت یافتہ بناؤں گا. یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمته فاستطعموني اطعمكم اطعمكم. اے میرے بندو تم سب بھوکے ہو مگر جسے میں کھانا کھلاؤں تم مجھ سے کھانا طلب کرو رزق طلب کرو میں تمہیں رزق کی فراوانی عطا فرماؤں گا. یا عبادی کلکم عار الا من کسوته فاستکسونی اکسکم. اے میرے بندو تم میں سے ہر ایک بغیر کپڑے کے ہیں مگر یہ کہ جسے میں کپڑا عنایت کروں تو مجھ سے کپڑا طلب کرو میں تمہیں دوں گا. یا عبادی انکم تخفئون باللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفرونی اغفر لکم. اے میرے بندو تم صبح شام میری نافرمانی کرتے ہو خطاؤں میں ملوث ہو وانا اغفر الذنوب جميعا اور میں تمام گناہوں کو بخشنے والا ہوں تو مجھ سے مغفرت طلب کرو میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. سبحان. اس لیے دعا کرنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ تاکید فرمایا اللہ از انسائٹنگ اس ان دس حدیث حدیث قدسی کنٹینیوسلی میک دعا ٹو اللہ سبحانہ و تعالی کنٹینیوسلی ہیو دس بونڈ اینڈ دس لنک بٹوین ان عبد اینڈ اللہ سبحانہ و تعالی. دی گریٹسٹ تھنگ بٹوین دیم ٹو دی کریئیٹر اینڈ دی کریشن از دعا. ان الدعاء مخ العباده دی ایسنس اینڈ دی برین اف ورشپ از واٹ از یور سپلیکیشن دعا. اور آپس کے لیے پوری امت کے لیے بھی دعا مانگو. امام شامی رحمۃ اللہ علیہ لطائف المنن میں بیان فرمایا کہ حضرت خضر علیہ السلام نے مجھے ایک دعا تلقین فرمائی کہ جب یہ دعا کوئی شخص اخلاص کے ساتھ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ولایت کا درجہ عطا فرماتا ہے, اور وہ دعا ہے جس میں پوری امت کو شامل کر دیا گیا. اللہم اغفر امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت عامہ. اللهم ارحم على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. یہ دعا بہت پیاری دعا ہے, اس کو اگر ہر نماز کے بعد آپ یاد کر کے پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی بھی مغفرت فرمائے گا اور تمام امت مسلمہ پر رحم و کرم فرمائے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر اخلاص بھی ہوگا درجہ ولادت بھی آپ کو عطا فرمائے گا. اور یہ بھی بات آپ ذہن نشین رکھیے کہ when someone makes dua for his brother behind his back, i.e. in his absence, then the angels say walaka mithlu dhalik, for you is the same, may Allah give you the same as what you have supplicated for your brother. Subhanallah. Jis tarike se tune apne bhai ke liye uske peeth ke piche dua mangi, Allah taala tujhe usse barkar ke ata farmaye. Ab sawal ye paida hota hai ki koi shakhs musalsal quran sharif ki tilawat karta hai durood sharif کے ورد میں لگا ہوا ہے, اسے وقت نہیں ملتا ہے دعا کرنے کے لیے, تو اس کے لیے کیا ہے؟ تو حدیث شریف میں فرمایا گیا حدیث قدسی میں کہ من شغله ذکری عن مسئلتی اعطیته افضل ما اعطی السائلین. جس کسی کو میرے ذکر نے مشغول کر دیا دعا کرنے سے تو میں اسے مانگنے والوں سے بھی بڑھ کر کے عطا فرماؤں گا. سبحان اللہ. اور سب سے بڑھ کر کے وظیفہ ذکر قرآن شریف کی تلاوت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہے. سبحان اللہ. ایک اور حدیث شریف میں ارشاد فرمایا ان اللہ تعالی یقول انا عند ظن عبدی بی وانا معه اذا دعانی. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے میں اپنے بندے سے ویسے ہی معاملہ کرتا ہوں جس طریقے سے وہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے. Allah subhanahu wa ta'ala deals with you the way you have belief in him. If you have a good belief in him and yaqeen in him, Allah subhanahu wa ta'ala will present himself to you in that manner. If you then think that my du'as are not going to be accepted, they're not going to be accepted. Okay? And then Allah says, وَأَنَا مَعَهُ إِذَا دَعَانِ. اور میری رحمت اس کے ساتھ ہوتی ہے جب وہ دعا مانگتا ہے. سبحان اللہ. ایک اور حدیث شریف میں ارشاد فرمایا گیا
من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد فليكثر من الدعاء في الرخاء. جو کوئی چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت تنگ دستی اور بلاؤں کے ماحول میں جب وہ بلاؤں کے اندر گھرا ہوا ہو جب اس ماحول میں اللہ رب العزت کی دعائیں قبول فرمائے اگر وہ چاہتا ہے کہ میری دعائیں ایسے معاملات میں ایسے ماحول میں قبول کی جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ خوشی کے زمانے میں بھی وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ دعا مانگے. سبحان اللہ. Whoever wants, whoever it pleases that Allah accepts his du'as at the time of afflictions, of calamities, of distress, of anything, then let him do an abundance of prayers, let him supplicate to Allah abundantly in the time of ease and happiness. We forget Allah when it's at times of ease and happiness. Allah has mentioned this in many verses of the Quran, that when people are in a state of happiness, they forget Allah subhanahu wa ta'ala. As soon as the calamity befalls them, they remember Allah subhanahu wa ta'ala. They start coming to the namaz. They start coming to the mosques. They start establishing prayers. They start repenting to Allah subhanahu wa ta'ala. And as soon as Allah alleviates that problem from them, they disconnect themselves from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah does not like those people who abuse this right of dua. Allah loves those people who remember Him at times of ease and at times of difficulty, at times of happiness, at times of sorrow. Remember Allah subhanahu wa ta'ala, because this is the state of a believer. Yes, this is the state of a believer. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, عَجَبًا لِأَمْرِ الْمُؤْمِنِ إِنَّ أَمْرَهُ كُلَّهُ لَهُ خَيْرٍ إِنْ أَصَابَتْهُ سَرَّاءَ شَكَرَ فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءَ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بہت عجیب ہے مومنین کے معاملہ کہ ہر دفعہ وہ کامیابی ہی کامیاب نظر آتا ہے. اگر اسے خوشی محسوس ہو, خوشی کے ماحول میں ہو, کوئی خوش آئین چیز اسے ملے تو وہ شکر کرے تو اس کے لیے بہتر ہے, اور اگر کوئی بلا پہنچے اس کے اوپر تو وہ صبر کرے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے. دونوں طرف سے اس کو کامیابی ملے گی. At the times of happiness, when you receive a favor of Allah subhanahu wa ta'ala, you express gratitude, this is good for you. And at times of being afflicted with calamities, you remain patient and you remain happy with the decree that Allah subhanahu wa ta'ala has already preordained for you, then this is good for you. You are always in a win-win situation. You are never a loser. So as long as you are shakir and sabir, you are always winning with Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ek aur hadith shareef irshad farmaya gaya, ما على الأرض مسلم يدعو الله بدعوة إلا آتاه الله إياها أو صرف عنه من السوء مثلها ما لم يدعو باسم أو قطيعة رحم فقال رجل من القوم إذا نكثر قال الله أكثر. اسكي تعيد إقار هذه الشيء سهوتية. ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. جبتم دعا مانگته اور دعا کے اندر کوئی گناہ کی چیز نہ طلب کرو اور نہ صلہ رحمی کو قطع کرنے کی بات ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں تین چیزوں میں سے ایک چیز عطا فرماتا ہے. سبحان اللہ. یعنی کبھی بھی کوئی شخص جب ہاتھ اٹھاتا ہے, ایک اور حدیث میں اللہ تعالیٰ حیادار ہے اور اللہ تعالیٰ حیا فرماتا ہے کہ بندہ اس کی بارگاہ کے سامنے عجز و انکساری کے ساتھ ہاتھ اٹھائے اور اللہ تعالیٰ اسے صفراً خالی واپس لوٹائے, ضرور اللہ تعالیٰ اس کی مرادی پوری فرمائے گا. تو اللہ تعالیٰ تین چیزوں میں سے تمہیں ایک چیز ضرور عطا فرمائے گا. پہلی بات, اما ان يعجل له دعوته, یا تو اللہ رب العزت جلد آپ کی دعا کو قبول فرما لے گا, آپ جلد اس کے ثمرات دیکھیں گے. The first thing is either Allah will readily accept your dua immediately. واما ان يدخرها له في الاخره, یا یہ کہ اللہ رب العزت آخرت کے لیے آپ کی دعا کو آپ کے لیے ذخیرہ بنائے گا. Or Allah will preserve this dua as an asset, as a treasure for you when you will need it the most in the hereafter. وَإِمَّا أَن يَصْرِفَ عَنْهُ مِنَ السُّوءِ مِثْلَهَا. Or Allah subhanahu wa ta'ala, اس دعا کی برکت سے, کیونکہ دعا سلاح المؤمن ہے, دعا مؤمن کا ہتھیار ہے, الدعاء سلاح المؤمن, اللہ تعالیٰ اس آپ کی دعا کرنے کی وجہ سے تم سے برائیوں کو, تم سے بلاؤں کو ٹال دے گا. اس کی تائید ایک اور حدیث شریف سے ہوتی ہے, فَإِذَا عُجِّلَ لِلْعَبْدِ دُعَاؤُهُ فِي الدُّنْيَا وَرَأَى مَا ادُّخِرَ لِغَيْرِهِ فِي الْجَنَّةِ مِمَّنْ لَمْ يُسْتَجَبْ دُعَاؤُهُمْ قَالَ يَا لَيْتَنِي لَمْ يُعَجَّلْ لِي شَيْءٌ مِنْ دُعَائِي فِي الدُّنْيَا. کہ جب آدمی کی تمام دعائیں دنیا میں قبول کی جاتی ہے, کی جائے گی یا کی جاتی ہے یا کی گئی, اور پھر قیامت کے روز ان لوگوں جو اہل جنت
ہوں گے ان کے بارے میں جو اللہ رب العزت نے جو پورا ذخیرہ ثواب کا اور نعمتوں کا رکھا ہے اس کے عوض میں کہ ان کی ایک بھی دعا قبول نہیں ہوئی دنیا میں, تو جب جن کی دعائیں قبول ہوئی تھی دنیا میں جب یہ ذخیرہ دیکھیں گے ان کے بارے میں ان کے سلسلے میں کہ جن کی دعائیں کبھی قبول نہیں ہوئی تھی تو وہ کہیں گے یا لیتنی لم یعجل لی شیء من دعائی فی الدنیا, اے کاش کہ میری ایک بھی دعا دنیا میں قبول نہ کی جاتی تاکہ آج مجھے یہ سارے ثمرات یہ سارا ثواب مجھے ملتا. سبحان, اور یہ بشرطے کہ آپ ثابت بھی رہے اس کے ساتھ ساتھ. اور ایک اور حدیث شریف میں ارشاد فرمایا, اللہ اکبر, لا یغنی حذر من قدر, ڈرنے سے جو ہے تقدیر نہیں ٹلتی, ودعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل, اور دعا نفع بخش ہے اس بلا کے بارے میں جو نازل ہو چکی ہے یا جو نازل ہونے والی ہے آئندہ زمانے میں. وان البلاء لينزل, بلا نازل ہوتی ہے, calamities befall, فیتلقاه الدعاء, پھر جب آپ دعا کرتے ہیں تو then دعا confronts that بلا, یعنی پھر دعا اور بلا آمنے سامنے ہوتے ہیں. فَيَعْتَلِ جَانِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَمِ, یہ بلا آپ پر اترنے والی تھی لیکن آپ نے ایک دعا, ایک ویپن, ایک شیلڈ آپ کے پاس ہے, یو سینڈ دیٹ ویپن, اوکے, اینڈ دی کلامٹی واز ٹو بی فال, ناؤ یور دعا از کنفرنٹنگ دی کلامٹی دیٹ واز ٹو بی فال یو. فَيَعْتَلِ جَانِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَمَةِ, یہ دعا اور بلا جو ہے کشتی لڑتے رہتے ہیں, یعنی آپ تک بلا نہیں پہنچتی ہے, قیامت تک ان کے دونوں کے درمیان لڑائی ہوتی رہتی ہے, دعا بلا کو تمہارے تک پہنچنے سے روکے رکھتا ہے. سبحان اللہ, تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے, اور ہم سب کو دعا کی شرائط اور اس کے آداب کو پڑھنے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا من فضلك علما يقربنا منك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا طالبا إلا وفقته, ولا عسرا إلا يسرته, ولا مشتاقا لزيارة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم إلا بلغته ورزقته. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك, ناصية بيدك, ماض في حكمك, عدل في قضاءك, أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري ونور صدري ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه بارك وسلم ما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.